जस्टिस सरदार एजाज इसहाक का ये तारीखी फैसला, जो तौहीन मजहब का गलत इस्तेमाल करने वालों और सैकड़ों जानों को फांसी के फंदे पर चढ़ाने वाले दीन फरोशों, बलास्फेमी बिजनेस गैंग, राव अब्दुल रहीम, हसन मुआविया, ताहिर अशरफी, कैसर राजा जैसे दीन फरोश दलालों, इब्तिसाम इलाही और मजहब फरोश माफिया के मुंह पर जोरदार तमाचा है, और उन ऐवानों में बैठे उनके सहूलतकारों जो मजहब को हथियार बनाकर इस्तेमाल करते हैं। इस फैसले को तारीख में याद रखा जाएगा। जस्टिस सरदार एजाज इसहाक की मुंसिफी को सलाम। हम अहमदी हक और सच की आवाज के साथ हमेशा ही खड़े हैं, चाहे वो थोड़ा ही क्यों ना सीधे रास्ते पर चलने की राह पर गामजन है। ऐसे ही आहिस्ता आहिस्ता लोगों को सीधे रास्ते पर चलने की तौफीक अता फरमाता चला जाए। जो भी जिन्होंने भी मजहब को तमाचा बनाया हुआ है, उनका खेल खत्म होना चाहिए। जो इस चीज के खिलाफ थोड़ी सी भी आवाज बुलंद करते हैं, हम आवाज उठाएंगे। ऐसे ही दो क्लिप आपकी खिदमत में पेश है। सोनिया खटक साहिबा का है, और जो ताहिर अशरफी ने कल चीखो पुकार की, उस पर अवाम की तरफ से एक वीडियो। जरूर पूरी वीडियो देखें। लेकिन ये जो सफ़र है, ये दीन फरोशी का जो कारोबार है, और इसके लिए सिविल सोसाइटी को मिल के उठना होगा, क्योंकि हम सब को बहैसियत मुसलमान ऐसे हर चोर दरवाज़े और खिड़की को बंद करना है जहाँ से ये दीन फरोश दाखिल होते हैं और आपके बच्चों को, आपकी नस्लों को, इन पाकिस्तान के शहरियों को यहाँ मॉब लिंच करते हैं और या फिर इनके ऊपर झूठे तौहीन के मुकदमात बनाकर अपनी दुकानें चलाते हैं। मैं किसी कानून के ख़िलाफ़ नहीं हूँ, लेकिन मैं उस चीज़ के ख़िलाफ़ हूँ कि जो कानून का गलत इस्तेमाल करने के लिए चोर रास्ते इस्तेमाल करते हैं, वो चोर रास्ते बंद होने चाहिए। और ये हम सब की जो है वो इज्तिमाई जो है वो कोशिश होनी चाहिए कि ऐसी चीज़ों को रोका जा सके। मैं समझ सकती हूँ कि बच्चे जो हैं ये कुछ ज़रूर पॉर्न जो है वीडियोस और इस तरह की चीज़ों के मामलात में ये लोग जो है उनको ट्रैप किया गया है, लड़कियों के ज़रिए, कुछ को नौकरियों के ज़रिए, कुछ ने यकीनन कुछ ना कुछ गलत कर भी दिया होगा, लेकिन एक लड़की व्हाट्सएप चैट में, वीडियो चैट में किसी बच्चे को जो 16 साल से 20 साल के बीच में है, उसको इस तरीके के हालात में मतलब ले आए कि वो फिर कोई भी ऐसी हरकत कर गुज़रे कि जो उसकी कर गुज़रे कि अकल शऊर उसका साथ ही ना दे उस वक़्त, तो फिर ये इंट्रैपमेंट है। चाहे आप किसी को हनी ट्रैप करके ये जो है ये गुनाह करवाएं और गलत चीज़ करवाएं, तो जो करवाने वाले हैं उससे कहीं ज़्यादा ज़िम्मेदार हैं कि वो उस किसी भी लड़की के ज़रिए से उसको वो अमल करवा रहे हैं, और वो उस उन्हीं वीडियोस को शवाहिद बना के कि ये देखें हमारे पास वीडियो है, कैमरे पे क्या हरकत कर रहा है। अगर इन 450 में से 2, 4, 6 ने ये चीज़ की भी हो, तो फिर भी ज़िम्मेदारी जो है उस गैंग पे आती है जो इस तरह के हालात पैदा करके ये सब कर रहा है, और उसको फ़ौरन मौके पे फिर गिरफ़्तार करना या फिर उसको बाद में जो है वो बुलवा के पकड़ना, ये इंतहाई गैर कानूनी और सबसे ज़्यादा बड़ी गुस्ताखी है कि आप ऐसे ग्रुप्स बनाते हैं, इस तरह के ग्रुप चैट में औरतों के ज़रिए लोगों को इस तरीके से ट्रैप करते हैं और ये ऐसे अमल करवाते हैं। तो ये अपने आप में इसकी भी तहकीक होनी चाहिए कि अगर कोई ऐसा केस है जिसमें ऐसा हुआ है तो ये उसके महरिकात क्या थे, क्योंकि हमारी सोसाइटी के अंदर बच्चों के लिए तालीम की भी जो है वो सबको हासिल नहीं है, रोज़गार सबके पास नहीं है, पढ़ लिख के भी बेरोज़गार लोग घरों पे बैठे होते हैं, और एंटरटेनमेंट के नाम पे सोशल मीडिया है या अपने कमरे की तन्हाई, तो फिर उसके नतीजे यही निकलते हैं जब जो आपकी नौजवान नस्ल है उनके पास अच्छी तफरीह ना हो और तालीम के बराबर मौक़े ना हो, रोज़गार जो है वो दस्तयाब ना हो, तो फिर हमें सोचना पड़ेगा कि ये गुस्ताख हैं या ऐसे हालात पैदा कर दिए गए हैं जिसमें किसी से कोई ना कोई ऐसी चीज़ सरजद हुई है। लेकिन कल्प्रिट्स, गुनहगार वो हैं जो ऐसे ग्रुप्स बना रहे हैं, ऐसे गैंग्स बना रहे हैं और इदारों के साथ मिल के जो नौजवान नस्ल को जो है वो ट्रैप कर रहे हैं। तो ये लम्हा फ़िक्रिया है, आप सबको अपने बच्चों पे भी नज़र रखनी है, उनकी एक्टिविटीज़ को भी देखना है और अवेयरनेस फैलानी है कि इस तरीके से
لوگ جو ہیں وہ متحرک ہیں اور مختلف طرح کے اسکیمز ہیں اور سوشل میڈیا کو اس کے لیے بہت استعمال کیا جا رہا ہے. تو آپ بھی چوکنا رہیں اور اپنے بچوں پہ نظر رکھیں. اور اب سیاستدانوں کو، اداروں کو، حکومت کو، قانون ساز اداروں کو، سب کو جاگنا پڑے گا کہ ان کے ارد گرد کیا ہو رہا ہے. اور اس میں آپ لوگوں کا بھی بہت زیادہ جو ہے یہ ذمہ داری ہے، اور اپنی اپنی ذمہ داری ہم سب کو ادا کرنی ہے، چاہے ہم پاکستان میں ہیں پاکستان سے باہر. آپ سب کا بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم طاہر اشرفی صاحب فرما رہے ہیں کہ میں نے بہت صبر کیا ہے لیکن اب میں صبر نہیں کر سکتا. تو محترم طاہر اشرفی صاحب، آپ تحقیقات سے کیوں بھاگ رہے ہیں؟ آخر آپ تھوڑا اور صبر کریں. آخر ان کا بھی صبر دیکھ لیں کہ جن کے بچے کئی سالوں سے جیلوں کے اندر پڑے ہیں، جن کے بھائی اندر پڑے ہیں، آپ ان کے صبر کو بھی دیکھ لیں کہ جن پر خوفناک تشدد کیا گیا اور جن کے اوپر اس طرح کے جناب کیسز بنائے گئے ہیں کہ جن کے بارے میں اب کچھ باتیں معلوم ہوئی ہیں کہ کافی حد تک بات کھل چکی ہے. تو آپ کیوں ڈر رہے ہیں؟ آپ کو یہ ڈر ہے کہ یہ باہر ہوں گے اور میں اندر ہوں گا اور یہ پوری ٹیم اندر جائے گی. تو جناب آپ تھوڑا صبر کریں، تحقیقات ہونے دیں، اور تحقیقات کے بعد جو رزلٹ آئے گا اس پر تو بات ہونی چاہیے. اور محترم طاہر اشرفی صاحب اپنے بھائی کا بھی بڑا دفاع کر رہے ہیں. دیکھیں جی، ان کے بھی بھائی ہیں، ان کا بھی صبر ہے کہ جن کے بھائی اندر ہیں تو یہ اس طرح تو بات نہیں چلے گی. بہرحال تحقیقات پوری ہونی چاہیے. اور میں یہ اللہ کے فضل و کرم سے برملا طور پہ یہ کہتا ہوں کہ دنیا کی کوئی طاقت مل جائے، ساری طاقتیں اکٹھی ہو جائیں، انشاءاللہ تحقیقات کو نہیں روک سکتی. تحقیقات ہو کے رہیں گی، دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی یہ ہو کے رہے گا. اور جس نے جو جرم کیا ہے انشاءاللہ اس کو عبرتناک سزا بالآخر مل کر ہی رہے گی. یہ انشاءاللہ کام نہیں رکنے والا، یہ نہیں دبنے والا. سونیا خان نے کہا، مولانا صاحب آپ کو اللہ سے ڈرنا چاہیے. جو زندگی آپ نے گزار لی سو گزار لی، اب آخرت کی فکر کرے. اور جب تک بلاسفیمی کے جھوٹے مقدمات میں پھنسائے گئے نوجوانوں کے مدعیان کے اصل کھاتے نہیں کھلتے، انصاف کی کوئی شرط پوری نہیں ہوگی. طاہر اشرفی جیسے مولانا ولائتی شرابیں پیتے ہیں، باہر سے آئے فنڈز ہڑپ کرتے ہیں، اور ہر اس پاکستانی کو جو عوام اور نظام کی بہتری کے لیے آواز اٹھاتا ہے قادیانی، یہودی ایجنٹ یا بیرونی فنڈڈ کہہ کر بدنام کرنے کی کوشش کرتے ہیں. لیکن اب وقت بدل گیا ہے، پاکستانی عوام دین فروشوں کے خلاف کھڑی ہو. سونیا خان نے تو مولانا صاحب کی بولتی بند کر دی. کافی اچھی باتیں انہوں نے مولانا صاحب کی عوام تک پہنچائی ہیں. اگر عوام آنکھیں کھول لے تو صحیح اور غلط میں فرق کو جانے. جی بالکل. سونیا خان نے یہ بھی کہا ہے کہ بیرون ملک بیٹھا پاکستانی رزق حلال کماتا ہے، پیٹ بھر کر روٹی کھاتا ہے، حکومت کو ٹیکس دیتا ہے اور کرپشن سے پاک زندگی گزارتا ہے. فنڈز کی ضرورت آپ جیسے ڈبل ایجنٹوں کو ہے، باہر بیٹھے پاکستانیوں کو نہیں. جبکہ نام نہاد دین کے ٹھیکیداروں نے پاکستان کو اس حال میں پہنچا دیا کہ نہ روزگار چھوڑا، نہ اسلام، نہ تعلیم، نہ انصاف. نہ اسلام، باقی بچی تو صرف لمبی داڑیاں، لمبے بینک بیلنسز، لمبی لگژری گاڑیاں اور وہ حرام کی کمائی کے محلات جہاں حیات نبوی کے نام پر بیٹھ کر آپ غریب کے بچوں کو قناعت، سادگی اور بھوک پر صبر کا درس دیتے ہیں. یاد رکھیں، قانون کہتا ہے کہ 100 گناہگار چھوٹ جائے لیکن ایک بے گناہ کو سزا نہ ہو. لیکن یہاں کیا ہو رہا ہے؟ ایف آئی اے کے ساتھ مل کر سینکڑوں نوجوانوں کو ہنی ٹریپ کے ذریعے جال میں پھنسایا جا رہا ہے. جس بنیاد میں بدنیتی، جھوٹ اور سازش ہو، وہ کبھی خالص نیت سے کیا گیا کام نہیں ہو سکتا، نہ ہی وہ اللہ کی رضا کا باعث بن سکتا ہے. اب یہ مولوی مافیا کی دہشت گردی نہیں چلے گی. بے گناہ بچوں کو جیلوں میں ڈال کر جو ظلم کیا گیا ہے وہ اب نہیں چلے گا. یہ نوجوان رہا کیے جائیں گے کیونکہ عوام اب جاگ چکی ہے اور دین فروشوں کے خلاف اپنے حق کے لیے کھڑی ہو چکی ہے. ملا گردی بند کرو. ناظرین، آپ نے مولانا فضل الرحمان اور سونیا خٹک کی گفتگو سنی. یہودی ایجنٹ کون ہے اور یہ سارے کام کون کرتا ہے؟
ہم نے پہلے بھی ایک ویڈیو اس میں بنائی تھی۔ یہ احمدیوں پر جھوٹے الزامات لگاتے ہیں، پروپیگنڈے کرتے ہیں تاکہ ان کے اپنے کاروبار چلتے رہے، اور عوام کو گمراہ کرنے کی یہ اچھی ان کی کوشش ہوتی ہے۔ قادیانی کارڈ کھیلنے کی یہ اپنی گفتگو میں ضرور قادیانی کارڈ کھیلنے کی کوشش کرتے ہیں، پھر انہیں خود ہی منہ کی کھانی پڑتی ہے۔ یہ کوشش کرتے ہیں کہ اس طرح کے بیانات سے عوام کی عقلوں میں پردہ پڑا رہے اور وہ آنکھیں بند رکھے۔ مگر سونیا خٹک کا شکریہ جس نے اپنی گفتگو سے مولانا کو لاجواب کیا۔ باقی آپ سب ضرور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کریں۔ مزید نئی اپڈیٹ کے لیے چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو شیئر ضرور کریں۔ یوٹیوب چینل میسج آف اسلام۔ ہم تو رکھتے ہیں مسلمانوں کا دین، دل سے ہے خدا میں ختم المرسلین۔ ہم تو رکھتے ہیں مسلمانوں کا دین، دل سے ہے خدا میں ختم المرسلین۔